جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بھائی جو ہے اسپیشل بنیر کے سے بنیر سے آیا ہوا ہے اور عمران خان کے جلسے کے لیے آیا ہوا ہے, لیکن یہ اردو نہیں بول سکتے اور نہ چل سکتے. آپ اس کے حالات دیکھ رہے ہیں, ان سے ہم پشتو میں انٹرویو لیں گے, پھر اردو کا اس کا جو ترجمہ اردو میں کروں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رقم سی مراغلے بنیر یہ وہاں بنیر مراغلے اسپیشل جو ہے دا عمران خان دفار راغلے صرف دا عمران خان دفار جلسے دفار پرون جمعہ روز ورا روان شے ما او پنہ ہوا تو گھنٹوں کے دل تر اور سے دم بیگا میں شپا ہوا دلتا. صحیح. تو عمران خان تا کم پیغام ور کے او سنگا دغه ور کے اگتا چی استاد سره کم کسان ولا لیکم خلق استاد سره ولا لدی په عمران خان ز فخر کام په دیوانه چې مازورا وړاند بوډاګان ار سن خلق تمام دنیا د میمون مسلمانانو لیډر دی. زمنګ د پاره دا غټ د فخر خبر ده چې په واشنگټن کې د پیغمبر علی السلام او د الله پاک بڑائی دغه کړی ده په دې منګ فخر کو او ان شاء الله راتلون کې الیکشن 2023 په منګ ټو ان شاء الله عمران خان بیا وزیر اعظم به د خیر. جی اس کا کہنا ہے کہ میں 9 گھنٹے سفر کر کے پہنچا ہوں لاہور اور ہمیں فخر ہے اس طرح وزیر اعظم پر جو امریکہ میں کڑے ہو کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے ترجمائی بیان کی اور قرآن پاک اور مسلم کا سر بلند کیا, تو کہتے ہیں ہم ان شاء اللہ 2023 کا الیکشن بھی عمران خان کو وزیر اعظم بنانا چاہ رہے اور ہم ان شاء اللہ ان کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ کڑے رہیں گے اور ڈٹ کے کڑے رہیں گے ان شاء اللہ. اچھا دارا تو وہ ہے کاروبار سے کہ کاروزگار ساسرے کاروبار خود نہ شم کا ولے لگا پناس تا گر زما پناس تا گر جی نو مشرانو نا کم ہیل خون لری کم تم خون لری کم پیغام خون ور کے نو زغو نور صدقہ نہ لرم خود لگا س کاروبار لالا سٹارٹ کی سوال مال زد چانہ نہ کام اختے مغرب پاس کا ایمانا کہہ رہا ہے. اس کے کہنا ہے کہ میں کوئی کام نہیں کر سکتا ہوں اس کی وجہ سے کہ میں معذور ہوں, لیکن میں کسی سے مانگتا نہیں ہوں اور میں انشاءاللہ اللہ حکمرانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر ہمارے طرح لوگوں کی کوئی نوکری ہو سکتے ہے پاکستان کی حکومت میں تو ہمیں ضرور دیا جائے گا, ہم کام کر سکتے ہیں اس طرح کی. اچھا آج نن لاہور عوام و تکم پیغام ور کے ڈیر گھنٹ تعداد سر عوام راغلی دی پاور شو کے عمران خان سے پیغام دا لاہور عوام و تور کے چھے سنگ چلو کی لاہور عوام لاہور عوام لدا پکار دی چھے تمام پاکستان عوام لدا پکار دی چھے بچے بچے روزی انپورٹڈ حکومت ختم کی منگ نرے منظور رہا تھا. کہہ رہے ہیں ہمارے لاہوریوں کو بھائیوں کو یہ پیغام ہے بلکہ آل پاکستان کے عواموں کے پیغام ہے کہ اس انپورٹڈ حکومت کو ہم نامنظور کرتے ہیں اور یہ پھر بھی اپنے بدماشی اپنی گنڈگی کرتے ہیں, اس کا کیا وجہ ہے, کیا ہو سکتے ہیں. نو تو لکر دیپ حوالے سر تدا ہوا چھ نور جلسو تم تلے کہ نہیں تلے زو د پاکستان ارے جلسے لازم بغیر د کراچی نا نور یو رز المخ کی جان رسام د خان صاحب د پارا خان صاحب میں کہہ رہے صرف کراچی کے علاوہ جہاں بھی جلسہ ہوتا ہے میں وہاں پہنچ جاتا ہوں اور صرف عمران خان کے لیے پہنچ جاتا ہوں, تو انشاءاللہ ہماری امید ہے عمران خان بھی انشاءاللہ آپ کا پیغام سنے گا اور آپ سے جلدی جلدی ملاقات کے لیے انشاءاللہ بلائیں گے. نکالے تو علم ودرے پیرے لاڑا میں ویڈیو گانے نہ رواغستے خلا وزگار نہ دے ملاقات پوسر انشاءاللہ کام. کہہ رہے ہیں میں بلیگانہ 3 دفعہ پہنچا اور میرا امید ہے کہ انشاءاللہ عمران خان مجھے بلانے کے لیے ٹائم دیں گے انشاءاللہ. جی